बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद इमरान शफ़क़त आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। इससे पहले जो मैंने वीलॉग किया था वो अपलोड हो चुका है, वो आपने देखा। उसमें मैंने आपसे गुजारिश की थी कि ये जो शहबाज शरीफ साहब से और मौलाना फजलुर रहमान साहब से बिलावल भुट्टो साहब की जो मुलाकात हो रही है, ये इसका रिज़ल्ट जो है वो कुछ ही निकलेगा। ये बस ट्रक की बत्ती के पीछे लगने वाली बात है। इनके अपने अपने पॉलिटिकल एजेंडाज़ हैं और इनका जो सियासी किबला है वो अवाम, इनका यानी ताकत का सरचश्मा अवाम है। पॉलिटिकल पार्टीज़ तो यही कहती हैं, लेकिन इस तरह का मामला है नहीं। ताकत का सरचश्मा जो पाकिस्तान में है वही है, और ये जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं उन्हीं के साथ अपने मामला सेट करना चाहती हैं। और केस सिर्फ इतना है कि इमरान ख़ान जो हैं वो इनके नज़दीक उस तरह से मुल्क के लिए अगर नुकसानदेह हैं इनके बकौल, तो ये इमरान ख़ान के ख़िलाफ़ तहरीक बुनियादी तौर पे नहीं चलाना चाहते। ये अपना अपना केस पेश करना चाहते हैं पाकिस्तान का जो ताकत का असल मरकज़ है वहाँ पे, कि हमें खिदमत का मौका दिया जाए। तो उसका जो आज की जो ये पॉलिटिकल एक्टिविटी थी, उसका जो ड्रॉप सीन था वो वही हुआ जो मैंने आपसे गुजारिश की थी। अल्हम्दुलिल्लाह कोई वली अल्लाह नहीं है और ना ही कोई नजूमी है। सिर्फ पता होता है करैक्टर्स का कि पॉलिटिकल पार्टीज़ का करैक्टर्स क्या है और वो किस जाविये से सोच रही हैं और उनके मसाइल क्या हैं। तो उसका ड्रॉप सीन ये हुआ कि एक सवाल किया एक सहाफ़ी ने कि जी कि आपको लगता है कि मुस्लिम लीग नून जो है, बिलावल भुट्टो से पूछा कि वो यकसू है हुकूमत के ख़िलाफ़। तो कुछ इस नवैयत का ही सवाल था, क्योंकि वो माइक सवाल करने वाले के पास नहीं होता। तो जो मुझे समझ आई वो इतनी सी समझ आई थी, या मफहूम सवाल का यही था। तो इसके जवाब में उन्होंने, बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने कहा कि जी मुझे आपके सवाल पे एतराज़ है, क्योंकि शहबाज शरीफ साहब अपनी बीमारी के दौरान भी जब वो कोरोना का शिकार हुए थे तो मेरे साथ वो मौलाना फजलुर रहमान के साथ मुसलसल राब्ते में थे। अब वो सेहतमंद हैं और आपके सामने खड़े हैं। और बड़े जोशीले अंदाज में बिलावल भुट्टो ने कहा, और ये पोजीशन का जो मुतहिदा इनकलाब बर्पा होने जा रहा है उसको लीड करेंगे। अभी बिलावल भुट्टो का जुमला ख़त्म नहीं हुआ था कि शहबाज शरीफ ने फ़ौरन गिरा लगाई और मैं ये ज़िम्मेदारी नौजवान कंधों के ऊपर जो है वो डालूंगा। ये उन्होंने बिलावल भुट्टो के कंधे पे हाथ रख के कहा। तो यही सीन है, कोई आगे लगने को तैयार नहीं है। शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो उन्होंने दो टोक बता दिया है कि वो कोई जारहाना मुस्तकबिल करीब के अंदर हुकूमत के ख़िलाफ़ कोई जारहाना जो है तहरीक को लीड करने के मूड में नहीं है। और बिलावल भुट्टो ये चाहते हैं कि ये काम जो है वो शहबाज शरीफ जो हैं वो बतौर अपोजिशन लीडर सर अंजाम दें। और लेकिन ज़ाहिर है कि उनकी पंजाब में इतनी वर्थ नहीं है, और जो वफाक के ख़िलाफ़ तहरीकें चलनी है सियासी तौर पे, वो तो लाहौर से ही चलती हैं। उसकी वजह यह है कि लाहौर का और इस्लामाबाद का फ़ासला ज़रा कम है। कराची से लोग शायद उस तरह से आ नहीं सकते। बहरहाल बेनज़ीर भुट्टो अगर हयात होती तो मामला कुछ और था, लेकिन फ़िलहाल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो रूट्स हैं और वो जो आवाम के अंदर जो पजीराई है वो ज़ाहिर है वो कम हो चुकी है। तो लिहाजा बिलावल भुट्टो की मजबूरी है कि वो नून लीग की तरफ देखे इमरान खान के ख़िलाफ़ करने के लिए अगर कुछ उन्होंने करना है। लेकिन ये होना हमारा कुछ नहीं है। इसके अलावा जो अहम बात जो मैं करना चाह रहा था वो ये थी कि हुकूमत को इस वक्त FATF जो है उसका ख़तरा है। पाकिस्तान ग्रे लिस्ट के अंदर है और FATF के कुछ तकाज़े हैं, कुछ उसके लिए पाकिस्तान को कानून साज़ी करनी पड़ेगी मनी लॉन्ड्रिंग के हवाले से। कुछ और इस तरह की है कि पाकिस्तान के लोगों को अपना जो पैसा है वो कहाँ से आ रहा है और कहाँ उनका ख़र्च हो रहा है, इसको डॉक्यूमेंटेशन इसकी वो होनी चाहिए। ये FATF की बुनियादी शर्त है। अगर पाकिस्तान वो कानून साज़ी कर लेता है एक दी गई मुद्दत के अंदर तो पाकिस्तान ग्रे लिस्ट से निकल जाएगा। वरना अगर ब्लैक लिस्ट कर दिया पाकिस्तान को तो ये दूसरे लफ्ज़ों में पाकिस्तान पे हर तरह की जो है वो इक़्तिसादी पाबंदियों से लेके एक सोशल बाइकाट जो होता है आलमी सतह का, वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ हो सकता है बड़ी। और इसके पीछे इंडिया है, हम इस पर फिर कभी बात करेंगे। पाकिस्तान ने बहुत कुछ करके देख लिया है। हाफ़िज़ सईद से मैंने आपको पहले ही बताया था, उनको भी गिरफ़्तार करके देख लिया। और FATF से पहले जो 126 है अक़वाम मुत्तहिदा की जो शिक है उसके तहत उन्होंने उसको बैन भी कर दिया जमात उद-दावा को, और उनके अकाउंट्स भी फ्रीज़ कर दिए। सारा कुछ करके देख लिया, लेकिन अभी तक कामयाबी नहीं मिल सकी। अपोजिशन ने इस मौका को गनीमत जाना और उन्होंने कहा कि जी कि हम आपके साथ तावन करने के लिए तैयार हैं, लेकिन आपको क्या करना होगा कि नैब ऑर्डिनेंस जो है इसमें कुछ तरमीम करनी पड़ेंगी। इस कानून को थोड़ा सा
ایک یوں سمجھیں کہ قابل قبول بنانا ہوگا، اور جو سونے پہ سہاگا کام یہ ہو گیا کہ سپریم کورٹ کے جسٹس مقبول باقر اور جسٹس مظہر جو ہیں، انہوں نے مظہر عالم میاں خیل، انہوں نے جو خواجہ برادران سے مراد ہے خواجہ سعد رفیق اور ان کے بھائی کی جو ضمانت منظور کی ہے نیب کے ریفرنس میں، اس میں انہوں نے جو رہنما اصول کیے اور وضع کیے، اور جو انہوں نے نیب کا جو یوں سمجھے استعمال اور نیب کے پیچھے جو قوتیں ہیں وہ کیا پاکستان میں ان کے سیاسی ایجنڈاز ہوتے ہیں اور ان کو پورا کرتی ہیں، یہ بڑا کھل کے انہوں نے بیان کر دیا، اور اپوزیشن کہتی ہے کہ اس ججمنٹ کی روشنی میں ہمیں نیب کو جو ہے وہ ماڈیفائی کرنا پڑے گا۔ تو ان کے مذاکرات آپس میں چل رہے تھے۔ آج جو ہیں 2 کام ہوئے کہ قومی اسمبلی کے فلور کے اوپر کھڑے ہو کے شاہ محمود قریشی جو ہیں انہوں نے کہہ دیا کہ جی کہ جو 35 ترامیم انہوں نے تجویز کی تھیں اپوزیشن نے، یعنی پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون نے، ان میں سے جو موٹی موٹی تھیں وہ ایک یہ تھی کہ 1 ارب روپے کی کرپشن سے نیچے والا معاملہ جو ہے وہ نیب کے پاس نہ جائے، دوسرا یہ کہ نیب کے پاس جو گرفتاری کا اختیار ہے وہ کرٹیل کریں، یہ نہیں کہ جی انہوں نے انکوائری شروع کیا ہے تو بندے پکڑ لیں، پھر بعد میں پتہ چلتا ہے کہ جی ریفرنس سے تو کچھ نہیں نکلا، لیکن وہ کمپنسیشن بھی نہیں ہوتی، وہ جس بندے کو آپ نے پکڑا اس کی بدنامی کیا ہوئی، اس نے جو حوالات میں دن گزارے اس کا بھی کوئی یوں سمجھے کوئی مداوع نہیں ہو سکتا۔ دوسرا یہ کہ نااہلی والا معاملہ میں نے بتا دیا کہ 10 سال سے کم کر کے 5 سال ہونی چاہیے، اور گرفتاری جس طرح ہے کہ سزا کے بعد عمل میں آنی چاہیے۔ یہ اب جو تحریک انصاف ہے اس کا جو اخلاقی اور سیاسی جو اس کی اٹھان ہے وہ تو ہے ہی اس بنیاد پہ کہ ہم نے لوگوں کو پکڑنا ہے جنہوں نے پاکستان کی دولت لوٹی ہے، اور ان کے لیے تو یہ قابل قبول نہیں تھا، تو یوں کہہ لیں کہ ایک ڈیڈ لاک پیدا ہو گیا ہے، تو نیب کے اوپر ہوا ہے یہ ڈیڈ لاک پیدا، اور آگے چل کے یہ FATF کے معاملے میں کیا کرتی ہے اپوزیشن، یہ بات کی بات ہے۔ بلاول بھٹو نے تو کہہ دیا ہے کہ آپ جو قومی سلامتی کے نام پر جو ہیں وہ بلیک میل نہیں کر سکتے ہم کو، اس طرح کی انہوں نے بات کی ہے۔ اب نیب والی معاملے میں اب خوبصورتی یہ ہے کہ جب آپ حکومت میں ہوتے ہیں تو آپ کو ہوتا ہے کہ ہم نے حکومت میں ہی رہنا ہے، اور یہ مخالفین کے خلاف استعمال کرنے والا ایک ٹول ہے۔ جب 18ویں ترمیم ہو رہی تھی تو جو حکومت تھی اس وقت کی پیپلز پارٹی کی، انہوں نے ترلے منتیں کی نواز شریف صاحب کی کہ جناب کہ یہ نیب والے معاملے پہ بھی دیکھ لیں، یہ بڑا ہارش لا ہے، کیونکہ جب یہ پہلی دفعہ نافذ ہوا تھا قانون پرویز مشرف کے دور میں تو جسٹس میاں نذیر اختر نے فیصل صالح حیات کی جو بیل تھی، آپ کو پتہ ہے نا کہ اس میں بیل لینے والا کوئی کانسیپٹ نہیں ہے، اگر آپ کے خلاف نیب نے کوئی ریفرنس قائم کر دیا تو آپ کی ضمانت نہیں ہے، اس قانون میں ضمانت کوئی نہیں ہے کسی کی۔ ایک اور بڑا لطیفہ ہوا تھا پرویز مشرف کے دور میں، مسلم لیگ نون کی طرف سے صدیق الفاروق بہت بڑھ چڑھ کے پرویز مشرف کو آڑے ہاتھوں لیا کرتے تھے، تو ان کے خلاف بھی ایک ریفرنس انہوں نے بنانے کی کوشش کی، ان کو گرفتار کر لیا۔ قانون میں لکھا ہے کہ 90 روز تک آپ کو پروڈیوس نہیں کریں گے آپ یعنی کسی عدالت، ویسے تو قانون ہے کہ اگر پولیس نے یا کسی ادارے نے آپ کو گرفتار کیا ہے کسی بھی شخص کو تو 24 گھنٹے کے اندر اس کو اپنے مجسٹریٹ جو متعلقہ ہے اس کے سامنے پیش کرنا ہے، ریزن دینی ہے کہ ہم نے اس کو کیوں گرفتار کیا۔ شہری آزادیوں کا معاملہ ہے، جنگل کا قانون نہیں پاکستان میں، لیکن نیب میں یہ تھا، تو بڑا ہارش لا۔ تو جب صدیق الفاروق کی گرفتاری والا معاملہ آیا، 90 دن کے بعد پٹیشن دائر کی پرویز مشرف کے دور میں، تو جو تھے نیب کے پراسیکیوٹر جنرل فاروق آدم اس وقت ہوا کرتے تھے، انہوں نے آ کے چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کے سامنے ہنس کے بڑے آرام سے کہہ دیا وہ جی اصل میں ہم بھول گئے تھے کہ ہم نے صدیق الفاروق کو گرفتار کیا ہوا ہے۔ تو یہ نیب کا ہارش لا ہے اور یہ ایٹیچیوڈ تھا نیب کا، اور ابھی بھی اس طرح کا ہے۔ جو ریفرنس ہوتے ہیں لفافہ ٹائپ، یہ میر شکیل الرحمان کو آپ دیکھ لیں، وہ 100 دن سے اوپر ہو گئے ہیں، گرفتار ہیں، یعنی گرفتاری کو جب کوئی 90 روز سے زیادہ ہو گئے تو انہوں نے ایک ریفرنس جو ہے پھسپھسا سا وہ ڈال دیا ہے، اور وہ ریفرنس بھی یہ ہے کہ شکیل الرحمان نے کچھ پرائیویٹ لوگوں سے پراپرٹی خریدی ہے، اس میں سرکار کا تو معاملہ ہی نہیں ہے، لیکن جس طرح سپریم کورٹ کہہ چکی ہے کہ یہ پولیٹیکل انجینئرنگ کے لیے نیب جو کو ہے وہ ادارہ وہ استعمال ہوتا ہے۔ تو پیپلز پارٹی نے بڑی کوشش کی تھی
کہ اس کو ہم ختم کر دیں یا اس میں کوئی ترمیم کر لیں، اس کو قانون ایک نارمل لا بنا لیں ہم. لیکن اس وقت نواز شریف صاحب کو لگتا تھا کہ جج بھی میرے ہیں، نیب میں بھی میرے بندے ہیں، سسٹم کے اندر تک شریف فیملی جو ہے آل شریف وہ گھسی ہوئی ہے، تو انہوں نے لفٹ نہیں کروائی تھی. اب نتیجہ کیا نکلا؟ اسی نیب کی وجہ سے ان کا اقتدار بھی گیا اور ان کی سیاست بھی گئی. تو اب وہ کہتے ہیں کہ جی کسی طریقے ہم جو ہیں وہ اسی حکومت کے ہاتھوں نیب والا جو ٹنٹنا ہے وہ ختم کر لیں. لیکن عمران خان بھی اسی وکٹ کے کھلاڑی ہیں جس وکٹ پہ کبھی نواز شریف صاحب کھیلا کرتے تھے. کسی کے کہنے پہ وہ بے نظیر کے خلاف بھی مقدمے بنایا کرتے تھے، زرداری بھی جیل میں رہا کرتا تھا. تو اپنے سیاسی مخالفین کا ناطقہ بند کرنے کے لیے ہمیشہ سے کوئی نہ کسی قوت کی، کسی نہ کسی سیاسی جماعت کو پشت پناہی حاصل ہوتی ہے. عمران خان کو اس وقت وہ پشت پناہی حاصل ہے. تو نیب والا قانون جو ہے وہ تبدیل نہیں ہوگا، نیب رہے گا. لیکن ایک بات یہ ہوئی کہ حکومت نے، یا یوں کہہ لیں شاہ محمود قریشی نے حکومت کی طرف سے یہ کہہ دیا ہے کہ جی کہ ہم جسٹس جاوید اقبال کو توسیع دینے کے حق میں نہیں ہیں، نہ پہلے تھے نہ آج ہیں. یہ ایک پروپیگنڈا ہو رہا تھا. تو بہرحال یہ پروپیگنڈا تھا یا نہیں تھا، بہرحال ایکسٹینشن دینے کے معاملے میں جو عمران خان کی حکومت ہے وہ خاص شہرت رکھتی ہے. ایکسٹینشن دینا ان کے لیے مسئلہ نہیں ہے. ہو سکتا ہے کہ وہ دے بھی دیں، ہو سکتا ہے کہ اپنی بات پر قائم رہیں، کیونکہ یو ٹرن لینا بھی عمران خان کے لیے مسئلہ نہیں ہے. تو قصہ مختصر، نیب کا قانون رہے گا کیونکہ ہم نے پاکستان کی پولیٹیکل پارٹیز کے بازو بھی مروڑنے ہیں. یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ سپریم کورٹ کہہ رہی ہے. اور مسلم لیگ نون ہو یا پیپلز پارٹی ہو، ان کی یہ خواہش جو ہے یہ دل میں دبی کی دبی رہ جائے گی. نیب کہیں جانے والا نہیں ہے. بہت بہت شکریہ آپ کا.